دشمنی کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہے بڑوں سے دشمنی ہو سکتی ہے. یہ ہندو ڈاکٹر کا کہنا ہے, ڈاکٹر جگن ناتھ وہ کہتے ہیں میں نے کربلا کی ہسٹری پڑھی, پڑھتے پڑھتے اس مقام پہ پہنچا کہ ایک بچہ کربلا میں جو ابھی 6 مہینے کا تھا اسے بھی قتل کر دیا گیا. تو میں یہ سوچنے لگا کہ ان دشمنوں کو ہم کیسے انسان سمجھ سکتے ہیں جو ایک ایسے بچے کے اوپر تیر چلائے جس کو یہ بھی نہ پتا ہو تیر کرنے کے بعد ہسا جاتا ہے یا رویا جاتا ہے. میں کیسے انہیں انسان تسلیم کر لوں کہ جو ایک ایسے بچے کا تیر چلائے جس کو یہ بھی نہ پتا ہو تیر لگنے کے بعد مسکرایا جاتا ہے یا رویا جاتا ہے. آپ بچوں کے آداب کا خیال تو آپ کے نہیں ہے چار, آپ کے گھر میں معصوم بچے نہیں ہیں, آپ اس کو خوب سمجھتے ہیں. اے میرے عزیز بچے کو کیا تمیز, ایک نمنا مجاہد حسین کی آغوش میں اور کیسے آیا جب پانی بالکل ختم ہو گیا, نہ ماں کے سینے میں دودھ اور نہ خیمے میں پانی, لاؤ میرے پیسے کو میرے ہاتھ میں دے دو. حسین نے بچے کو سینے سے لگایا, خشک گلا کملایا چہرہ ابا کے دامن سے چایا کیا لے کے چلے. خیال کیا ہے, خیال یہ ہے کہ بچے کو اشقیا کے سامنے لے جاؤں گا, ان سے کہوں گا اگر میں نے تمہارے خیال میں کوئی خطا کی ہے تو اس بچے نے تو کوئی خطا نہیں کی ہے, ایک قطرے آپ چند قطرے آپ اس بچے کو دے دو بس اجازے پر. خیر دامن کا سایہ کیے ہوئے مقتل کی جانب بڑھے, اب روایت چلی ہے اشقیا یہ سمجھے تو حسین فیصلے کے لیے قرآن بات بابا کربلا کی تپش تمادت آفتاب ننھا کا بچہ حسین کا مختصر سے دامن بچہ جیسا املایا ہوا سینے سے لگائے ہوئے بچے چلے جاتے ایک بلندی پائے فوج کو خطاب کیا, اے فوج جفاکار اگر میں تو ان کا میں خطا کار ہوں تو جو میرا ننا کا بچہ یہ تو خطا کار نہیں, آؤ آؤ اسے پانی پلا اور بار لگا تو میں تو چاہتا ہوں. بس حسین نے جو جملے کہے اتمام حجت کے لیے جب کوئی آگے نہ بڑھا تو ایک مرتبہ بچے کو جلتی زمین پر لٹا دیا, اب نے بچے کو جلتی زمین پر لٹایا تو گرم ریت پر بچہ بچانے لگا. Thank you.
زحمت تمام کر دیا سارے نا مرتبہ حسین چند قدم آگے بڑھے پھر پیچھے ہٹے پھر آگے بڑھے پھر پیچھے ہٹے اللہ اللہ مقتل کہتا ہے کہ حسین سوچ رہے تھے رواں سے کیسے سامنا کروں رواں سے پہلے اپنی بچی سکینہ آ گئی اس نے بابا کو جب دیکھا کہ علی اکبر کو لے کے واپس آئے ہیں